نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك آمين ثم آمين شرع کتاب التیمم. تیمم کا مطلب ہے قصد کرنا. قصد کرنا، ارادہ کرنا، نیت کرنا یا پلان کرنا. ٹو پلان ٹو ڈو سم تھنگ، کسی چیز کا ارادہ کر لینا، یہ ہے تیمم. شرعی طور پر تیمم کہتے ہیں ایک خاص عمل کو جو پاکی یا طہارت حاصل کرنے کے ارادے کے حوالے سے ایک شخص ارادہ کرتا ہے. عمل بہت تھوڑا ہے لیکن ارادہ زیادہ ہے، اس لیے اس کو تیمم کہا گیا. وضو میں، غسل میں صرف ارادہ نہیں، ایک طویل اور ایک ضابطے والا عمل بھی ہے، لیکن تیمم میں بنیادی طور پر ارادہ ہے اور عمل بڑا مختصر ہے پاکی اور طہارت حاصل کرنے کے لیے. تو گویا اگر اسپیسیفائڈ فارم میں تیمم کی شرعی اصطلاح کی ڈیفینیشن بتائی جائے تو تیمم اس عمل کو کہتے ہیں شرعی طور پر کہ جب ایک شخص جس کو وضو یا غسل کی حاجت ہو اسے پانی یا پاک پانی میسر نہ ہو اور یا پاک پانی یا پانی کا استعمال مضر ہو، یعنی نقصان دہ ہو. ایک شخص جب اسے غسل یا وضو کی حاجت ہو، پانی یا پاک پانی میسر نہ ہو یا پانی کا استعمال مضر ہو، تو جو ارادہ اور مختصر عمل وہ پاکی اور طہارت کے لیے اپنائے گا اس کو تیمم کہا جاتا ہے. یہ عمل بہت ہی مختصر ہے لیکن بنیادی طور پر وہ نیت اور ارادہ جس کے ساتھ وہ کرتا ہے یہی وہ پکا ارادہ ہے. بنیادی احکامات اور حدود اور آداب تیمم کے حوالے سے دیکھ لیجئے. تیمم کن کن حالتوں میں کیا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے اگر پانی میسر نہیں، کوئی ایسی سچویشن، آپ سفر میں ہیں، کوئی ایسا کرائسس ہے، کوئی ایسی کلائمیٹک کراپ اپ ہو گئی کہ پانی میسر ہی نہیں. آج کل کے زمانے میں تو لائٹ جاتی ہے اور چلی ہی جاتی ہے اور پانی بھی اسی کے ساتھ ڈیپینڈنٹ ہے. پانی میسر ہی نہیں، اور یہاں پانی ہے لیکن وہ پانی پاک نہیں، کیونکہ وضو کے لیے، غسل کے لیے کون سے پانی کا ہونا ضروری ہے؟ پاک پانی کا ہونا ضروری ہے. تو یا تو پانی ہی میسر نہیں اور یا پاک پانی میسر نہیں، اور پھر یا یہ حالت میسر نہیں کہ پانی استعمال کیا جا سکتا ہے، یعنی پانی کا استعمال ضرر رساں ہے، مضر ہے جسم کے لیے یا صحت کے لیے، تو ایسی حالت بھی وہ حالت ہے جہاں تیمم کیا جا سکتا ہے. یہ کون سی حالتیں ہوں گی؟ مثلا ایک شخص کو سکن کی یا کھال کی کوئی پرابلم ہے، جسم کے اوپر کوئی زخم ہے، کوئی بہت گہری چوٹ یا زخم وغیرہ لگ گیا جس کے گیلے ہونے، جس کے تر ہونے، غسل سے یا وضو سے تر ہونے سے امکان ہے کہ وہ بگڑ جائے گا. واقعہ بھی آتا ہے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، ایک شخص کو اس کے سر میں بہت گہرا زخم تھا اور وہ زخم خراب بھی ہو چکا تھا اور سوتے کی حالت میں اس کو اہتمام ہو گیا، گویا غسل کی حاجت تھی. اس نے ارد گرد لوگوں سے، صحابہ اکرام سے سوال کیا کہ احتلام کے لیے غسل سے کوئی چھوٹ ہے کہ میرے سر پر زخم ہے اور اگر میں نے اس کو پانی سے تر کیا، میں نے غسل کیا تو وہ زخم بگڑ جائے گا. جن سے دریافت کیا گیا انہوں نے منع کر دیا لائلمی کی بنیاد پر. یاد رکھیے گا یہ بات، میں بہت دفعہ بتاتی ہوں کہ دین کے احکامات وہی بتایا کریں جن کا علم ہے. جس کا علم نہیں
امام ابو حنیفہ نے کہہ دیا تھا لا ادری، مجھے نہیں پتا، تو اپنے لاعلمی کا اعتراف کر لیا کریں. ہمیں آپ کو بتاؤں، بس اوقات وہ لاعلمی کا اعتراف ہمیں علم کی طرف لے جاتا ہے. جب کنفیشن اور ایکسیپٹنس نہیں ہوتی تو وہ ندامت اور شرمندگی بھی نہیں آتی، اور جب اپنی علم کی کمی کا احساس نہیں ہوتا تب علم کے حصول کے لیے بھی انسان کے قدم ذرا سستی سے اٹھتے ہیں. تو ہر وہ مسئلہ جو آپ کے سالڈ علم میں ہے اور جس علم کے پیچھے آپ کے پاس قرآن اور حدیث کی سند ہے، وہ بات تو بتائیے، لیکن جس کے حوالے سے آپ کے پاس واضح سند موجود نہیں، اس پر اپنی زبان مت کھولیے. کہیں بے جا تشدد، کہیں بے جا نرمی، کہیں دین کے احکامات کو تبدیل کرنے کا معاملہ کسی سے نہ ہو جائے. باہر کے صحابہ اکرام سے جب انہوں نے دریافت کیا تو انہوں نے کہا کہ ایسا معاملہ نہیں ہے، تم پر تو غسل واجب ہی واجب، یعنی کوئی آپشن نہیں. اس شخص نے بہرحال غسل کیا، زخم اتنا بگڑ گیا کہ موت واقع ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس چیز کا پتہ چلا تو آپ نے اس کو سخت ناپسند فرمایا، اور آپ نے یہ بھی تاکید فرمائی کہ اگر کسی چیز کا علم نہ ہو تو بتانے سے پہلے پوچھ لیا کرو. اور یہ ہر قرآن کے طالب علم اور معلم کے لیے بہترین طریقہ کار ہے. گویا اگر زخم کوئی ایسا ہے کہ اس کے وضو یا غسل سے بگڑ جانے کا امکان، کوئی زخم ہے، کوئی چوٹ ہے، کوئی پھوڑے وغیرہ ہیں، کوئی ایگزماز ہیں، یا بعض قسم کی کچھ سکن کی انفیکشنز، جیسے فنگل انفیکشنز ہوتے ہیں، ناخنوں کی فنگل انفیکشنز ہو جاتی ہیں، پاؤں کے درمیان وہ انگلیاں وغیرہ گل جاتی ہیں، تو یہ فنگل انفیکشنز یا ایگزماز یا کوئی ایسی سکن کی پرابلم جس کا، یا برنز، ایک مریض جل گیا ہے، ایک شخص کی بعض وہ بہت سا علاقہ حصہ جل گیا ہے. اب ظاہر ہے جلے والے علاقے کے اوپر اگر پانی لگے گا تو کیا ہوگا، بہت بدترین شکل میں بگڑ جائے گا. تو یہ تمام سکن کی اور کھال کی وہ کنڈیشن جن کے پانی کے لگ جانے سے بگڑنے کا امکان ہے، یہ چھوٹ ہے، یہ لچک کہتا ہے تیمم کے لیے، وہ غسل ہے یا وضو ہے. اسی طرح بس اوقات کوئی ہڈی یا فریکچر وغیرہ، اس میں بہت ایکسٹینسو سا پلستر اور پلاسٹک کیسنگ لگ جاتی ہے، اس پر کیا ہے، اس کو دھویا جا ہی نہیں سکتا، تو ایسے حالتوں میں بھی تیمم ہوگا. بس اوقات ایک مریض ہے جس کا آپریشن ہو گیا، بیڈ ریڈن ہے، اٹھ نہیں سکتا، اور اگر اٹھ بھی سکتا ہے، چل پھر بھی سکتا ہے، تو غسل کرنے سے کیا ہے، اس کے ٹانکے خراب ہونے کا امکان ہے، انفیکشن کا امکان ہے، تو ایسی حالتوں میں بھی کیا ہے، ایسی حالتوں میں بھی تیمم کی اجازت موجود ہے. اور یا آپ دیکھیں کہ ہمارا دین بہت ہی ایکسٹینسو پیمانے پر احکامات دیتا ہے نا. آپ دیکھیں کہ ایک شخص بہت ہی پہلے بہت بوڑھا ہے، بہت ہی کمزور ہے، یا ریپیٹڈ بیماریوں کی وجہ سے بہت ہی ڈیبلیٹیٹڈ اور بہت ہی بار بار اس کے اوپر انفیکشن کا چانس ہے. مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے، وہ سردیوں کے موسم میں اس نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا تھا اور اس کو نمونیا ہو گیا. اب پھر ٹھنڈا پانی ہی میسر ہے، امکان ہے کہ پھر ٹھنڈا پانی استعمال کرے گا، غسل کرے گا یا وضو کرے گا، تو نمونیا پہ نمونیا کا مزید بگڑنے کا امکان ہے. ایسے شخص کے لیے تیمم کی اجازت موجود ہے. کوئی بھی بیماری جس کے بڑھ جانے اور جس کے ضرر کے بڑھ جانے کا امکان ہو، یا وہ کچھ مریض جو بالکل فالج کی حالت میں ہیں اور ان کی عیادت کرنے والوں کے لیے پانچ دفعہ ان کو وضو کرانا ممکن ہی نہیں ہے، وہ ہل نہیں سکتے، اٹھ نہیں سکتے، بیٹھ نہیں سکتے، حرکت نہیں کر سکتے، تو ایسی حالتوں میں تیمم کی لچک میسر ہے. حتی الامکان کوشش وضو اور غسل ہی کی ہونی چاہیے، لیکن اگر وہ چیز نہ ہو پائے تو پھر تیمم کی سہولت میسر ہے. آپ دیکھیں کہ ایک فالج والا شخص ہے، وہ صرف ہاتھ کی کچھ حرکت کر سکتا ہے اور اس وقت اس کے پاس کوئی عیادت کرنے والا نہیں اور نماز کا وقت ہے، تو وہ کیا کرے گا، وہ تو خود غسل نہیں کر سکتا، اب بے وضو نہیں پڑے گا، لیکن تیمم کر لے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تو یہ وہ کچھ حالتیں اور کچھ چھوٹ کی کنڈیشنز ہیں جب تیمم کیا جا سکتا ہے. تیمم کن کن حالتوں کے لیے ہوگا؟ ہر وہ حالت جو نواقص الوضو ہے. ہم نے نواقص الوضو کی ایک بہت طویل فہرست دیکھی تھی، رفع حاجت، بول و براز کا ہونا، بوس و کنار کا کرنا، بہت ایک لمبی طویل فہرست ہم نے نواقص الوضو کی پڑھی کتاب الوضو میں. وہ تمام حالتیں جن میں وضو ٹوٹ جاتا ہے اور وضو کرنا واجب ہے، لیکن اوپر والی سچویشنز ہیں تو وضو کے لیے تیمم کفایت کرے گا.
لیکن یہ بات پلے سے باندھ لیجئے کہ تیمم صرف وضو ہی کے لیے نہیں غسل کے وجوب کے لیے بھی کفایت کرے گا. کوئی ایسی حالت جب غسل واجب ہے, اور کتاب الغسل میں ہم بڑی وضاحت سے پڑھ چکے ہیں ان ساری حالتوں کو ذہن میں لے آئیے. کوئی ایسی حالت جب غسل واجب ہے اور ان میں سے یہ حالت رونما ہو چکی ہے کہ یا پانی میسر نہیں, یا پاک پانی میسر نہیں, یا پانی استعمال نہیں ہو سکتا لیکن غسل واجب ہے, تو ایسے واجب غسل کی ریپلیسمنٹ کے طور پر بھی ان حالات میں تیمم کیا جا سکتا ہے, اور تیمم غسل کی پاکی کی شرط کو بھی پورا کرے گا. گویا تیمم ریپلیس کر سکتا ہے کس کو؟ وضو کو بھی اور غسل کو بھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے وضاحت سے قرآن میں فرمایا, فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ مِنْهُ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر قرآن میں ایک سے زائد مقام پر تیمم کی شرط, لچک, طریقہ اور انداز سکھا دیا. یہ قرآن سے وضع کیا گیا. اگلی بات, تیمم کس کے ساتھ ہوگا؟ قرآن کی آیت ابھی آپ نے سنی, صعیدن طیبن, پاک مٹی, اور خشک مٹی پاک ہے, پاک مٹی. آگے آپ جا کے واقعہ پڑھیں گے. تیمم سے وہ واقعہ آتا ہے نا کہ ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احتلام ہوا, آپ نماز کے لیے کھڑے ہوئے, انہوں نے باجماعت نماز دیکھی, غسل کی حاجت تھی, چونکہ احتلام تو غسل کی حاجت تھی, اور پانی نہیں ملا تو انہوں نے کیا کیا, زمین میں لوٹنا شروع کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز سے سلام پھیرنے کے بعد پوچھا کہ یہ زمین میں لوٹنا کیا تھا, تو انہوں نے بتایا کہ احتلام تو اور غسل کی حاجت تھی. تو آپ نے فرمایا کہ یہ تیرے لیے کافی ہوتا, اور آپ نے تیمم کا طریقہ کر کے دکھایا. ابھی آگے ہم حدیث پڑھیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی پر ہاتھ پھیرا, اس کو پھونک ماری, اپنے ہاتھ کو اور پھر اپنے چہرے کو ملا. حدیث میں اس واقعے میں آپ نے پہلے ہاتھ اور پھر چہرہ, لیکن قرآن کی آیات میں پہلے چہرہ اور پھر ہاتھ کی ترتیب موجود ہے. دونوں طریقے کیے جا سکتے. گویا تیمم کسے کیا جائے گا؟ خشک مٹی. خشک مٹی, مٹی ڈزنٹ ایکچولی ہیو ٹو بی مٹی, ڈسٹ اور غبار بھی ہو سکتا ہے. جیسے اگر زمین پر ہاتھ پھیرا جائے گا, دیوار پر ہاتھ پھیرا جائے گا, تو اس کے اوپر بھی گرد و غبار کا امکان نہیں یقینی طور پر ہے. تو زمین پر ہاتھ پھیرنا وہ بھی تیمم کے لیے کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی مٹی کا برتن, پکی ہوئی مٹی کا برتن بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اور اگر فقہی مسئلہ دیکھیں تو ہمیں فقہ کے حوالے سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ تیمم اور کن چیزوں کے ساتھ ہو سکتا ہے. ہر وہ چیز جو جلائے جانے پر راکھ نہ بن جائے, ہر وہ چیز جو جلائے جانے پر جل کر راکھ نہ بن جائے, یا جلائے جانے پر پگھل نہ جائے, ہر اس چیز کے ساتھ تیمم کیا جا سکتا ہے. اب اگر آپ فہرست بنا لیں, جلانے پر کون کون سی چیزیں جل کر راکھ ہو جاتی ہیں؟ کاغذ, گتا, لکڑی, کپڑا, اون, یہ سب چیزیں کیا کرتی ہیں؟ جل جاتی ہیں نا. لکڑیاں لکڑی سے بنی ہوئی چیزیں, کانے ہیں, لکڑی ہے, لکڑی سے بنی ہوئی چیزیں ہیں, کپڑا, اون, روئی, کاغذ, گتا, یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ جل کر راکھ ہو جاتی ہیں. کوئلہ وغیرہ, یہ سب جل کر راکھ ہو جاتے ہیں. اسی طرح پگھلنے والی چیزیں, نائلون, پلاسٹک, پولیسٹرز, اور پھر بہت ہائی ٹیمپریچر پر آپ کو پتہ ہے شیشہ بھی میلٹ ہو جاتا ہے نا. فرنیسز وغیرہ میں شیشہ بھی میلٹ ہوتا ہے, اور پھر لوہا بھی تو پگھل جاتا ہے. بہت ہائی ٹیمپریچر میں بہت زیادہ بڑا اگر ایندھن جلایا جائے تو پھر میلٹ کرتا ہے, لیکن میلٹ تو ہوتا ہے نا, لہٰذا اس کی صفت تو یہی ہوئی. تو یہ ساری لوہے کی بنی ہوئی چیزیں, پلاسٹک کی بنی ہوئی چیزیں, شیشے کی بنی ہوئی چیزیں, ان سب سے بھی تیمم نہیں ہو سکتا. اوپر والی فہرست والی چیزوں سے بھی نہیں ہوگا, اور ان چیزوں سے بھی نہیں ہوگا. اب کون سی چیزیں ہیں جو نہ جل کر راکھ ہوتی ہیں اور نہ پگھلتی ہیں؟ مٹی, ریت, پتھر, ماربل, سنگ مرمر وغیرہ. ہاں, ہمارا یہ قرآن ہے, اس کا سارا فرش, کیونکہ اس پہ مٹی بھی ہوگی اور اس پہ ماربل بھی ہے نا. مٹی,
ریت، پتھر، سنگ مرمر، مٹی سے بنے ہوئے برتن، پورسلین کے بنے ہوئے برتن، سیمنٹ، بجری، چونا، یہ سب چیزیں نہ پگھلتی ہیں اور نہ ہی راکھ ہوتی ہیں. تو لہٰذا جس شخص کو بار بار تیمم کی حاجت ہو، کوئی مریض ہے یا کوئی شخص جو لمبی ایسی فلائٹ پر جا رہا ہے کہ وہاں شاید پانی میسر نہ ہوگا، تو پھر کوئی مٹی کا چھوٹا سا پیالہ رکھ لیجئے یا ماربل کا کوئی چھوٹا سا کوئی ڈیکوریشن پیس یا کیوریو اپنے پاس رکھ لیجئے، یہ پریکٹیکل سے پوائنٹ. یا ایک چینی کی پیالی اپنے پاس رکھ لیجئے، پورسلین کے برتن، شیشے کے نہیں، پورسلین کے برتن جو ہیں وہ استعمال ہو سکتے ہیں، یا پورسلین کا چھوٹا سا کوئی کیوریو، کوئی ڈیکوریشن کا پیس جو ہے وہ بھی استعمال ہو سکتا ہے. تو لہٰذا یہ اس پر ہاتھ لگایا جائے گا، ملنے کے بعد اس کے ساتھ مسح کرنے کے بعد چہرے اور ہاتھ کا مسح کر لیا جائے گا. طریقہ کیا ہوگا؟ پھر دہرا لیجئے وہ تمام چیزیں جن کے ساتھ، لیکن بہترین کیا ہوگا، کیونکہ قرآن نے صعیدن طیبن کہا ہے تو پاکیزہ مٹی ہی بہترین ہوگی. یہ چیزیں بھی یوز کی جا سکتی ہیں انوویشن کے طور پر اگر کچھ اور اویلیبل نہ ہو، پریکٹیکلٹی کو سامنے رکھتے ہوئے، لیکن بہترین یہی ہوگا کہ پاک مٹی ہی استعمال کی جائے. اینٹ وغیرہ بھی استعمال کی جا سکتی ہے، کھنگر، اینٹ، پتھر، یہ سب چیزیں استعمال ہو سکتی ہیں. اس پر ہاتھ لگایا جائے گا، اگر لوز مڈ وغیرہ ہے تو اس کو پھونک مارا جائے گا. قرآن میں فامسحوا بوجوہکم وایدیکم، قرآن میں یہ ہے کہ پہلے چہرہ اور پھر اس کے بعد ہاتھ، لیکن کچھ حدیث کے واقعات میں پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھوں پر مسح کیا اور پھر چہرے پر. چہرے پر اور ہاتھوں پر مسح صرف ایک بار ہوگا، تین بار مسا کا تصور تیمم کا طریقہ نہیں ہے. جیسے وضو ایک بار بھی ہے، دو بار بھی ہے، تین بار بھی ہے، لیکن تیمم میں وہ مسا ایک بار ہے. قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی یہی طریقہ واضح ہے. چہرہ کہاں سے کہاں تک ملا جائے گا؟ وہی چہرے کا حصہ جو وضو کے پانی سے دھونا ضروری تھا، اس پر ہاتھ پھیرا جائے گا. ایک ہی دفعہ دونوں ہاتھ چہرے پر پھیر لیے جائیں گے اور ہاتھ سے دونوں ہتھیلیوں کے بیک اور پشت دونوں کو مل لیا جائے گا، اور یہ بھی ایک بار. ہاتھ کے مسا میں بازو کو کوہنی تک، چہرے کے مسا میں سر، گردن، کان، یہ شامل نہیں کیے جائیں گے. میں پھر دوہرا رہی ہوں، ہاتھوں کے مسا کو بازو اور کوہنی تک شامل نہیں کیا جائے گا. ہاتھوں کے مسا میں صرف ہاتھ ہیں اور چہرے کے مسا میں صرف چہرہ ہے. چہرے کے مسا میں سر، کان اور گردن شامل نہیں ہوگا، کیونکہ قرآن نے وَمْسَحُوا بِوَجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ یا بِرَءُوسِكُمْ نہیں ہے. جہاں پر فرائض وضو تھے وہاں پہ إِلَى الْمَرَافِقِ إِلَى الْقَابَيْنِ سب بتایا گیا، یہاں پر صرف تمہارا چہرہ اور تمہارے ہاتھ ہیں. تو لہٰذا مسا میں بازو، کوہنی، پاؤں، ٹخنے، سر کچھ شامل نہیں ہوگا اور یہ صرف ایک دفعہ ہوگا. اصل مقصد مسا کا، اصل مقصد وہ حس کو برقرار رکھنا ہے. دیکھیں غسل اور وضو سے تو وہ پانی کے بہانے اور ملنے کے ساتھ واقعی نجاستیں اور پلیدگی دور ہوگی، مسا کے ساتھ یہ گندگی اور نجاست دور نہیں ہوگی. اس میں تو صرف نجاست اور گندگی کو دور کرنے کا ارادہ ہے، وہ حس قائم رکھی گئی ہے، دیٹ فیلنگ، دیٹ ڈیزائر کہ اگر کوئی شخص ناپاکی کی حالت میں ہے تو اسی ناپاکی میں منہ کھڑا ہو کے سامنے اللہ کی نماز پڑھنے کی حالت میں کھڑا نہیں ہو جائے گا. اس ناپاکی کو دور کرنے کی حس، ڈیزائر کو قائم رکھنا، اور کچھ نہ کچھ ریچول ضرور کر لیا جائے گا ناپاکی اور نجاست کی حالت میں. اللہ کی ملاقات اور عبادت کا عمل اپنایا نہیں جا سکتا، یہ ڈیزائر اور حس مینٹین کرنے کے لیے یہ طریقہ طہارت کا سکھا دیا گیا، ورنہ یہ نجاست دور نہیں کرے گا. ایکچولی تو گندگی وہی کی وہی ہوگی، کیونکہ نجاست نے فزیکلی تو پانی کے ساتھ ہی دور ہونا تھا. تو لہٰذا صرف حس جو کہ مینٹین ہونی ہے، تو صرف ہاتھوں کا ملنا اور چہرے کا منیمل سا ایفرٹ کافی ہے. یہ دل کی حالت ہے، یہ ذہن کی سچویشن ہے جو ارائز کی جا رہی ہے تاکہ تربیت رہے. تیمم کی میعاد کتنی ہوگی؟ جب تک عذر موجود رہے گا، پانی جب تک نہیں ملے گا تب تک تیمم، یا پاک پانی نہیں ملے گا تب تک تیمم، یا وہ بیماری یا شرعی جسمانی عذر جب تک جاری رہے گا تب تک تیمم. جو ہی وہ عذر ختم ہو جائے گا
یا وہ عذر جاتا رہے گا یا وہ عذر فوت ہو جائے گا تو پھر فوراً وضو یا غسل کا عمل اپنایا جائے گا۔ عذر کے ختم ہوتے ہی، مثلا آپ دیکھیں کہ کوئی شخص اپنے پلاسٹر کیسنگ کی وجہ سے نہیں کر رہا تھا تو پلستر کے اترتے سار غسل واجب تھا تو غسل، اور اگر وضو واجب تھا تو وضو۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ اگر ایک آپریشن والا مریض اپنے ٹانکوں کے خرابی کی بنیاد پر غسل نہیں کر رہا تھا تو جو ہی ڈاکٹر نے مشورہ دے دیا کہ اب آپ غسل کر سکتے ہیں تو پھر کیا؟ پھر غسل یا پھر وضو۔ تو گویا میعاد صرف تیمم کی اس وقت تک ہوگی جب تک وہ شرعی عذر قائم رہے گا، شرعی عذر کے جاتے سار ہی طہارت اور باقی کے اصل طریقوں کو رجوع کر کے پلٹا جائے گا۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔